بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم، صحت زندگی چینل میں ایک بار پھر خوش آمدید۔ ناظرین، کھانسی کی کئی ساری اقسام ہیں، جن میں سے چند ایک اقسام یہ ہیں۔ ایک ہوتی ہے عام سادہ جو کھانسی ہوتی ہے، ایک بلغم والی کھانسی ہوتی ہے، ایک ہوتی ہے کالی کھانسی، یعنی کہ ایک خشک کھانسی بھی ہوتی ہے۔ اس طرح کر کے کافی زیادہ اقسام ہیں، لیکن ایک جو کالی کھانسی ہے وہ اس طرح ہوتی ہے کہ انسان کو اس کے کھانسی کے دوران، جب انسان کو کھانسی آتی ہے تو اس کے دوران انسان کو غوطہ آ جاتا ہے۔ ایسے محسوس ہوتا ہے کہ انسان جو ہے وہ اس کے حلق میں کچھ ایسا ہو گیا ہے کہ انسان کو جس طرح غوطہ آتا ہے اس طرح محسوس ہوتا ہے۔ اگر کسی کو کالی کھانسی کا مسئلہ ہو تو وہ ٹھیک کرنا چاہے تو انشاءاللہ آج جو میں آپ کے ساتھ چیز شیئر کرنے جا رہا ہوں، انشاءاللہ اس کے استعمال سے آپ کالی کھانسی سے بالکل نجات حاصل کر سکتے ہیں۔ آپ نے بس کرنا یہ ہے کہ سب سے پہلے آپ نے شیشم کا درخت ہوتا ہے جو، یعنی کہ جس کو ہم ٹالی بھی کہتے ہیں، یعنی کہ اس کی آپ نے لکڑی لینی ہے، یعنی کہ اس کو آپ اوپر سے اس کا جب کھول اتاریں گے، لکڑی آپ اوپر سے تھوڑا سا اس کو چھیلیں گے تو اندر سے جو بلیک کلر کی لکڑی ہوتی ہے اس کا آپ نے ایک ٹکڑا لے لینا ہے، چھوٹا سا ٹکڑا لے لیں، درمیانے سائز کا، مطلب کہ اتنا ہی ہونا چاہیے کہ آپ کے ہاتھ کے تقریباً ہاف آئے، یعنی کہ آپ کے آدھے ہاتھ جتنا یا اس سے بھی چھوٹا ٹکڑا ہو، ٹھیک ہے، وہ آپ نے لے لینا ہے، یعنی کہ آپ کی انگلی جتنا ہو جائے تو ٹھیک ہے۔ اب وہ آپ نے ٹکڑا لے لینا ہے۔ اب آپ نے یہ کرنا ہے کہ اس ٹکڑے کو آپ نے جلا لینا ہے، جلا کے آپ نے اس ٹکڑے کو آگ لگانی ہے۔ پہلے آپ نے اس کو جلا لینا ہے اور اس کی جو راکھ ہے اس کو آپ نے پیس کر اور وہ آپ نے شکر میں ملا کر وہ آپ نے کھانی ہے۔ شکر میں ملا کر اس کو آپ نے استعمال کرنا ہے۔ استعمال کا طریقہ یہ ہے کہ جب آپ نے استعمال کرنا ہے شکر میں ملا کر تھوڑی سی بالکل آپ نے، یعنی کہ سمجھ لیں ایک چٹکی بھر وہ اس کی جو راکھ ہے وہ لینی ہے اور ایک چمچ شکر میں ملا کے آپ وہ کھا لیں۔ اس کے علاوہ آپ نے یہ کرنا ہے، اس کو کالی کھانسی کو دور کرنے کے لیے دوسرا جو نسخہ ہے وہ یہ ہے کہ آپ ایک چمچ شکر کا اور ایک گلاس لسی جو ہوتی ہے چاٹی کی لسی، اس میں آپ نے مکس کر کے وہ آپ پی لیں۔ روزانہ استعمال سے انشاءاللہ آپ کی کالی کھانسی، اگر کسی کو بتا خاصا مسئلہ ہے، انشاءاللہ بہت جلد ٹھیک ہو جائے گا۔ ناظرین، آج کے لیے بس اتنا ہی۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے اس ویڈیو کو ضرور لائک کریں، اپنے دوستوں تک ضرور شیئر کریں۔ اگر آپ نے ہمارے چینل صحت زندگی کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز اس کو سبسکرائب کر دیں، ساتھ بیل آئکن پر بھی کلک کر دیں۔ اگلی ویڈیو تک اپنا بہت سارا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔